مجھے جو کچھ بھی کہنا تھا ابھی وہ کہہ نہیں پایا، میری تحریر کی زد میں ابھی تو کچھ نہیں آیا، ابھی وہ کرب لکھنا ہے جس سے محسوس کرتا ہوں، ابھی وہ خواب لکھنے ہیں جو ان آنکھوں میں پلتے ہیں، مجھے ان کو بھی لکھنا ہے جنہیں میں ڈھونڈ نہ پایا، ابھی وہ لوگ لکھنے ہیں جو کھو کر ہاتھ ملتے ہیں، ابھی وہ عشق لکھنے ہیں کبھی جو کہہ نہیں پایا، میری تحریر کی زد میں ابھی تو کچھ نہیں آیا، ابھی تو موسموں کی شوخیاں تحریر کرنی ہے، اٹھانے ہیں ابھی دریا سے مجھ کو پیاس کے پہرے، ابھی تو خشک پیروں پہ مجھے رمجھم بھی لکھنی ہے، کہیں پہ دھوپ لکھنی ہے کہیں پہ تیرگی چھایا، میری تحریر کی زد میں ابھی تو کچھ نہیں آیا، ابھی تو وہ سفر لکھنا ہے جو درپیش ہے مجھ کو، ابھی تو تم کو اپنی پیاس کا سہرا دکھانا ہے، ابھی تو ہجر کی لکھنی ہے ساری ماتمی راتیں، ابھی تو ایسے لمحے بھی تمہیں آ کر سنانے ہیں کہ جن سے اشک آنکھوں میں مگر اس دل کو بہلایا، میری تحریر کی زد میں ابھی تو کچھ نہیں آیا، ابھی وہ پل بھی لکھنے ہیں جو تیرے سنگ بیتے تھے، ابھی وہ لوگ لکھنے ہیں جو مجھ کو کھو کے پچھتائے، مجھے وہ سب ہی لکھنا ہے جو تم سے کہہ نہیں پایا، میری تحریر کی زد میں ابھی تو کچھ نہیں آیا، کچھ نہیں آیا۔